अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं बड़े मोहतरम, हमारे बड़े प्यारे डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। और आप हमारे फलक शेख पे तो वीडियोस देखते ही हैं, लेकिन डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर पे अब आप देखेंगे बड़े ज़बरदस्त टॉपिक्स आप यहाँ पर देखेंगे। डॉक्टर साहब की रिसर्च, डॉक्टर साहब की जो नॉलेज है वो आपको नज़र आएगी। नाज़रीन, स्क्रीन पर डॉक्टर साहब का नंबर आ रहा है। जो लोग अपने जायज़ मामलात के लिए रब्ता करना चाहते हैं, ज़ायचे से रिलेटेड, वो लोग कर सकते हैं, ताकि आपके जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, आपस के मसले हैं, रंजिशें हैं, जायदाद के मसले हैं, एक बार हिसाब ज़रूर करवाएं। ख़ास तौर पर शादी का लाजमी पता ज़रूर करवाया करें। ये मैं खुद आपको कह रहा हूँ। आज आप लोगों के हम कमेंट्स भी लेंगे। जो लोग हमें कमेंट्स करते हैं उनको जवाब मैं यहाँ से सवाल करूँगा, डॉक्टर साहब सूफी टैरट पर आपको जवाब देंगे। आज का टॉपिक है फरवरी के हवाले से, क्योंकि फेब का महीना स्टार्ट होने वाला है। हम डॉक्टर मोहम्मद अली साहब से पूछेंगे कि कौन से ज़ोडिक साइन है जिनके पास खुशबू के ज़रिए पैसा आएगा। पढ़ने के लिए भी बताएंगे आपको कि फेब के महीने में आपने स्टार्ट होने से पहले क्या पढ़ना है, और वो कौन से खुश नसीब बुरूज हैं जिनके माली मामलात कमाल के होने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी। सर, बहुत शुक्रिया टाइम देने का। आपका भी बहुत शुक्रिया सर, अपने ही सारा कुछ चैनल अपने ही है। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा डॉक्टर साहब, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज लोगों को चाहिए होता है, हर तरह की ऑडियंस होती है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बड़ा इंफॉर्मेटिव टॉपिक, हमेशा से आपका तारुफ में रंग रोशनी खुशबू देता हूँ। खुशबू के ज़रिए पैसा, और कौन सी खुशबू, ये ज़रा प्लीज़ बताएं। ये एक बड़ा ज़बरदस्त सब्जेक्ट है। इस पे मेरा ख्याल है इस पे कभी किसी ने काम नहीं किया। कोशिश करते हैं कि ये चीज़ समझा सकें अपनी ऑडियंस को। ये बड़े अजीज़ हैं हमें। बात ये है कि जो खुशबू होती है ना, उसका एक गहरा ताल्लुक होता है इंसान की शख्सियत के साथ। ठीक है। और खुशबू अगर प्रॉपर आपने इस्तेमाल की है, अगर आप अफोर्ड करते हैं, और अगर आप नहीं भी करते, अपने इलाज की गर्ज से अगर आप खुशबू इस्तेमाल करते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी ठीक होती हैं अल्लाह की मेहरबानी से। रंग है, रोशनी है, खुशबू है, बुरूज हैं, ये सारा कुछ अल्लाह ने बनाया हुआ। बेशक। और बड़ा खूबसूरत खेल है ये कुदरत का, इसको समझना ज़रूरी है। बेशक। अच्छा, अब इसमें ये जो बुरूज हैं, 5 बुरूज हैं फरवरी के लिए मैं बताऊंगा जी सर, कि जिनके मामलात ना माली मामला थोड़े से वीक हैं, वो ये खुशबुएं जो मैं बताऊंगा लगाएं, इस्तेमाल करें। और जो मैं पढ़ने के लिए बताऊंगा वो पढ़ें, तो जो माली मामलात हैं वो फिर गियर अप होंगे इंशाल्लाह। तो काफ़ी कमेंट्स डॉक्टर साहब लोगों के मसाइल के लिए आते हैं ना, तो ज़्यादातर लोग कर्जे का शिकार है कि कर्ज बंदा कोई वापस नहीं दे रहा, अगर किसी को पैसे दिए हुए तो वो फंसे हुए हैं। ये ज़्यादातर लोगों के मसले मसाइल हैं। इसमें भी ये खुशबू इम्प्लीमेंट करेगी? बिल्कुल करेगी, बिल्कुल। खुशबू जो है ना वो अट्रैक्ट करती है अरवाह को, पॉजिटिव एनर्जीज को। जबरदस्त। ठीक है। और ये जो खुशबू मैं बताऊंगा, ये आपकी नेगेटिविटी को भी रिपेल करेंगी। जो नेगेटिविटी है ना जी सर, जिसकी वजह से माल से रिलेटेड, पैसे से रिलेटेड जो मामलात हैं वो एक मतलब हॉल्ट का शिकार हुए हैं, रुके हुए हैं, वो लिक्विडेट होने शुरू होंगे, वो लिक्विफाई होंगे, बल्कि बेहतरीन तरीके से अल्लाह ताला जो है इंशाल्लाह ताला। सबसे पहला जो बुर्ज है ना फलक साहब, वो है जेमिनाई। ठीक है। जेमिनाई का जो लॉर्ड है वो है मरकरी, अतारद। और इसके लिए इस महीने फरवरी के महीने में जी जी खास तौर पे हम कोशिश करेंगे माँ बामा जो भी है खुशबू बताएं लोगों को। हर महीने बताएंगे। हाँ, जिसका जो आएगा एनर्जी पैटर्न खुशबू के साथ अच्छा बनेगा वो जरूर बताएंगे इंशाल्लाह। वो फिर ये होगा कि वो चीज मल्टीपल इफेक्ट जो है ना वो क्रिएट करेगी, बढ़ाएगी, एनहांस करेगी उसको। जेमिनाई वालों के लिए यूकलिप्टस जो है ना, यूकलिप्टस ये इंग्लिश में यूकलिप्टस है और उर्दू में भी इसको यूकलिप्टस ही कहा जाता है। चाहूंगा सर इसके स्पेल अगर आप यहाँ पे बता दें, बल्कि स्क्रीन पे भी आ रहे होंगे, लेकिन आप भी स्पेल रीड कर दें, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं उनको नहीं पता होगा। EUCALYPTUS। वाह, ठीक है जी, यूकलिप्टस इसको पढ़ेंगे। ठीक है। अच्छा, ये अगर आप इस खुशबू इस्तेमाल करते हैं ना ड्यूरिंग द मंथ ऑफ फरवरी के महीने में, जेमिनाई वाले, और अगर साथ आप पढ़ते हैं अल्लाह पाक का सिफाती नाम है, आपने पढ़ना है, इसमें ज़ात को रखना है और सिफाती नाम साथ पढ़ना है आपने। या अल्लाह, या मालिकुल मुल्क,
یا اللہ یا مالک الملک. ٹھیک ہے. اور اس کو پڑھنا ہے آپ نے 500 مرتبہ. کوئی ایک وقت مقرر کر لیں, اس کو 500 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے, اول آخر درود شریف کے ساتھ. خوشبو آپ نے لگائی ہوئی ہونی چاہیے آپ کو, اور اس ٹائم پہ آپ یہ, اور وہ کوشش کریں گے نمازیں اپنی جو ہیں وہ صحیح رکھیں. ڈاکٹر صاحب ملے گی کہاں سے؟ یہ کسی بھی اچھی جو عطر والی دکان ہے. اچھا, بیسیکلی عطر ٹائپ عطر ہے, یہ عطر ہے, یعنی یہ آپ نے الکوہولک نہیں یوز کرنا. اچھا, آپ نے عطر لینا ہے یوکلپٹس کا, مل جائے گا. ٹھیک ہے سر. تو عطر کی بہت ساری دکانیں ہیں. ان کے مالی معاملات جو رکے ہوئے یہ یوز کرنے سے اور یہ پڑھنے سے یہ ٹھیک ہو جائے گا. یہ ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ. بہت زبردست ڈاکٹر صاحب. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اپنا یہ کریں اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیں کہ آپ کے جو رکے ہوئے کام ہیں پیسوں سے ریلیٹڈ وہ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ. اچھا جی, دوسرا برج جو آتا ہے وہ لیو ہے. لیو جو ہے برج اسد, اس کے معاملات جو ہیں خاص طور پہ وہ لوگ جنہوں نے وہی آپ نے جو بات کی ہے کہ لین دین کے معاملات ہیں, قرض وغیرہ, ٹھیک ہے, جن کی ایک بڑی رقم ایکسپیکٹ کریں کہ دینی تھی کسی نے, آنی چاہیے, وہ اگر یوز کرتے ہیں تلسی, بیزل اس کو بولتے ہیں انگلش میں, تلسی کا اگر عطر استعمال کرتے ہیں, اسینشل آئل یوز کرتے ہیں, ایسے ہی جیسے میں نے بتایا ہے. نارملی نا آپ نے اس کو لگانا ہوتا ہے کان کے پیچھے, گردن پہ لگا لیں, ہاتھوں پہ لگا لیں, اس طریقے سے گردن کے اوپر آپ لگا لیں. خود کو بھی مطلب کہ آنی چاہیے. ہاں آنی چاہیے. اور آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ ہو یا فتح ہو, یا اللہ ہو یا فتح ہو. ٹھیک ہے, یہ تاکہ جو بند رستے ہیں اللہ پاک وہ کھولے, ماشاءاللہ, رزق سے جڑے ہوئے خاص طور پہ. ٹھیک ہے, یا اللہ ہو یا فتح ہو, یہ بھی 500 ٹائمز آپ نے اس کو پڑھنا ہے. اور تلسی کا جو, اور اول و آخر درود شریف 11 مرتبہ پڑھیے, اور اس کو ایک وقت مقرر کر لیں, عشاء کے بعد پڑھ لیں, فجر کے بعد پڑھ لیں, نمازیں اپنی انٹیکٹ رکھیں. یہ ڈاکٹر صاحب جو بتا رہے ہیں وہ ہے لیو کا. ہاں, یہ لیو کا ہے. جی سر. اچھا, اس کے بعد آ جاتا ہے ورگو, سنبلا. اچھا, سنبلا والوں کے لیے مسائل یہ ہیں کہ یہ تسخیر خلائق کا کام کرے گا. یعنی خلق جو ہے وہ تسخیر ہوگی, لوگ آپ کی بات مانیں گے. ٹھیک ہے, روپے پیسے کے مسائل بھی آپ کے اللہ تعالیٰ سیدھا کرے گا انشاءاللہ. اور جو تسخیر خلائق جو لوگوں سے جڑے ہوئے لوگ ہیں, مثال کے طور پہ ہمارے پولیٹیشینز ہیں, اس وقت کیمپینز کر رہے ہیں, الیکشنز ہونا نہ ہونا وہ اللہ کے ہاتھ ہے, مگر ان کا تعلق پبلک کے ساتھ ہے, یا جو لوگ پبلک کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, پبلک سیکٹر کے ساتھ جن کا تعلق ہے, جہاں پہ ان کو ڈھیر ساری پبلک کو ڈیل کرنا پڑتا ہے, وہ لوگ یہ خس کا جو عطر ہے نا, خس جو ہے ورگو والے, ہاں جی, ورگو والے, وہ استعمال کریں. ان کے مالی معاملات بھی اور خلائق سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں, تسخیر سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں, وہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بہت بہتر فرمائے گا. اور آپ نے یہی کام کرنا ہے کہ ایک وقت مقرر کر لینا, اور 700 مرتبہ 700 ٹائمز یا اللہ ہو یا ہادی ہو, یا اللہ ہو یا ہادی ہو, یہ پڑھنا ہے. یہ آپ نے پڑھنا 700 ٹائمز ورگو, صبح پڑھ لیں, دوپہر پڑھ لیں, رات پڑھ لیں, ایک وقت پڑھنا ہے. جی سر. پر روزانہ پڑھنا ہے اس کو. ٹھیک ہے, اور پھر دیکھیں کہ کیسے رحمت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی. کیا بات ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, اس کے بعد آ جاتا ہے جی اقرب اسکارپیو. سر کا تو ماشاءاللہ سال ہی بڑا اچھا ہے اسکارپیو کا. ہاں جی, ایڈیشنلی ان کو نا خاص طور پہ وہ لوگ جو نئے پروجیکٹس اپنے سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں, ان کو ایڈیشنل انکم کی ضرورت ہے. وہ اقربی افراد جن کو بچوں یا بچیوں کی شادیوں کے لیے ایڈیشنل پیسوں کی ضرورت ہے, وہ اقربی افراد جو سوچ رہے ہیں اس وقت اپنا گھر نیا بنانے کا یا تعمیر کر رہے ہیں, اس میں پرابلم ہے, رکاوٹ ہے, تو ایڈیشنل انکم کے لیے, ایڈیشنل مالی فوائد حاصل کرنے کے لیے فینل ہوتی ہے نا, سونف, اس کا جو اسینشل آئل ہے نا, اس کا عطر جو ہے, ٹھیک ہے, وہ یوز کریں سونف کے نام سے. ہاں, سونف ہے. اچھا, یہ کہیں سے بھی مطلب کہ سونف ہم کھاتے ہیں نا جو, ہاں وہی ہے, یہ وہ ہے. فینل اس کو انگلش میں بولتے ہیں, ٹھیک ہے, اور سونف جو ہے اردو میں بولتے ہیں. اس کے لیے انہوں نے یہ کرنا ہے کہ یا اللہ ہو یا ودود ہو, یا اللہ ہو یا ودود, یا اللہ ہو یا ودود, یہ پڑھنا ہے. اسکارپینز نے پڑھنا 1100 ٹائمز. یہ نوٹ کر لینا, 1100 دفعہ ہے. اور یہ جو سونف بتایا یہ اسکارپینز کو بتایا ڈاکٹر. ٹھیک ہے. اچھا, اور اس کے لیے بھی ٹائم ایک مقرر کر لیں. ٹھیک ہے. اس کو اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھیں, پورا مہینہ پڑھیں. دیکھیں پھر
اللہ تعالیٰ کے عجائب جو ہیں وہ کیسے آپ کو حقیقت بنتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ فیب کے مہینے میں جو آپ نے زوڈیک بتایا، جیمنی بتایا، لیو بتایا، ورگو بتایا اور اسکارپیو بتایا کہ یہ 4 کے لیے آپ نے جو پرفیوم بتائے ہیں جی. اور ایک اور ہمارا ایک اور ہے ابھی. اچھا وہ ہے جدی کیپریکون. ماشاءاللہ یہ سال بھی ان کا ہے، ویسے سال بھی کیپریکون کا. ٹھیک ہے. اور ان کے لیے یہ ہے کہ یہ خوشبو استعمال کریں. نئی جو نئے پروجیکٹس ہیں، نئی جابز ہیں، روپیہ پیسہ ایڈیشنل جو ہے اس کی طرف سے تھوڑی سی اگر پرابلم ہے تو یہ کیمومائل جو ہے، کیمومائل بابونا بولتے ہیں اس کو، اردو میں بابونا بھی بولتے ہیں، بابونا بھی. کیمومائل انگلش میں زیادہ مشہور یہی ہے. اس کی چائے بھی پی سکتے ہیں. اچھا. کیمومائل ٹی بھی بڑی زبردست ہے ذہنی سکون کے لیے. اور بہت ساری چیزیں ہیں. بے خوابی کی جن کو شکایت ہوتی ہے نا، جن کو نیند نہیں آتی، وہ کیمومائل ٹی پئیں. اچھا. اس کے لیے بہترین ہے. اچھا دوسرا یہ کہ کیمومائل کا ایسینشیل آئل جو ہے وہ یہ لوگ یوز کریں، عطر جس کو بولتے ہیں، وہ بھی زبردست ہے. وہ ایڈیشنلی ان کو ایڈیشنل انکم، خاص طور پہ وہ افراد، خواتین حضرات جو کاروبار میں زمین کے کاروبار سے، کھیتی باڑی کے کاروبار سے منسلک ہیں، میڈیکل کے ساتھ جن کا تعلق ہے، یہ اوور آل ان کو ایڈیشنل انکم اور اچھے یعنی کریئر کی طرف، اچھی انکم کی طرف، اچھی اپرچونیٹیز کی طرف یہ خوشبو اللہ کی برکت ڈلے گی. خوشبو سے ویسے ہی میں نے آپ کو بتایا کہ پازیٹیو انرجیز جو ہیں وہ اٹریکٹ ہوتی ہیں. یا اللہ ہو یا باعث ہو، یا اللہ ہو یا باعث ہو، یہ 900 ٹائمز انہوں نے پڑھنا ہے. 900 ٹائمز. اور ٹائم اپنا کوئی مقرر کر لیں. نمازیں اپنی میں ریکویسٹ کروں گا کہ انٹیکٹ رکھیں اور یہ پڑھیں. اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف، 900 بار یہ روز پڑھیں. اس کو اس میں کوشش کریں کہ ناغا نہ ہو، مگر یہ کہ اس کو جتنی کنٹینیوٹی کے ساتھ پڑھیں گے نا، اگر مثال کے طور پہ آپ چلتے پھرتے باوضو حالت میں بھی ہیں تب بھی پڑھ لیں. اچھا. یہ کیپریکون کا خوشبو لگی ہوئی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. کیمومائل جو ہے، کیمومائل، ہاں وہ ہونی چاہیے. زبردست ڈاکٹر صاحب. یہ بڑا یونیک اور انفارمیٹیو ٹاپک ہے جو آپ نے بتایا. یہ جو ڈاکٹر صاحب نے 5 زوڈیک بتائے ہیں، یہ لوگ تو فوری طور پہ یہ استعمال کریں اور ہمیں فیڈ بیک ضرور کمنٹ میں دیں کہ آپ کے معاملات کیسے ہوئے. سر صوفی ٹیرو کارڈ سے آپ کی اجازت سے کچھ سوالات بھی آئے ہوئے ہیں آپ کو ایم علی چینل پہ. السلام علیکم. کائنات گھر میں جویریہ کہتے ہیں، ڈیٹ آف برتھ ہے 31/12/1999، 2 بجے. مدر کا نام نازیہ ہے. فیوچر کے بارے میں کچھ بتا دیں، میری شادی کس سال میں ہوگی؟ میں جناب اوور آل ایک کارڈ نکالتا ہوں اور یہ دیکھیں، شاہ آف سٹافز. ٹھیک ہے. یہ ٹیرو کارڈ سے ہم آنسر دے رہے ہیں. میرا خیال ہے اس سال میں شادی انشاءاللہ ہو جائے گی. انشاءاللہ. ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ. فوزیہ نورین، والدہ کا نام سریا، ہسبینڈ کا نام مجیب الرحمان ہے. والدہ سغرا، سر ہماری شادی کو بہتر کامیاب بنا سکتے ہیں؟ کون مطلب بہتری کامیابی پوچھ رہے ہیں اپنے شادی کے. آپ اپنی نا دیکھیں دعا اور عبادات کو انٹیکٹ رکھیں اور میوچل جو ہے انڈرسٹینڈنگ کو اسٹرینتھن کریں. اللہ تعالیٰ بہتر کریں گے انشاءاللہ. میرا نام رسول بخش ہے، والدہ کا نام ہے سردار. پلیز سر میرے بارے میں بتائیں. ڈاکٹر صاحب انداز بیاں بہت زبردست ہے، ہم کو بہت فائدہ ہوتا ہے. اچھا جی. رسول بخش. میں ان کا نا کنسیڈر کر لیتا ہوں لبرا. جی. کیا کوشچن تھا ان کا؟ مطلب اپنے والد سے پریشان ہے. پریشان تو نہ ہو آپ. میرا خیال ہے 3-4 مہینے کے بعد جو ہے نا چیزیں انشاءاللہ بہتر ہوں گی آپ کی. اللہ تعالیٰ سے لو لگا کے رکھیں، جڑ کے رہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ. آئی ایم ٹورس، میرڈ، ہیپلی، 2 بچے ہیں، مگر ہوم بزنس کچن سٹارٹ کرنا چاہتی ہوں، اپنا کچھ کرنا چاہتی ہوں، مہنگائی کے ڈر سے میں نہیں کر پا رہی، کیا کروں؟ نام وغیرہ کوئی نہیں؟ وردہ نام ہے. وردہ. اچھا. ٹورس ہیں. اسٹرگل آپ کی ہے، تھوڑی سی اسٹرگل آپ کو کرنی پڑے گی، کامیابی ہے انشاءاللہ. محمد شعیب پرنسپل ہیں یہ، اور کہہ رہے ہیں ڈیٹ آف برتھ 27 جنوری 1966. وہ لکھا ہے ویری انفارمیٹیو ویڈیو میں ڈاکٹر صاحب لیو لانگ آمین ثم آمین. بہت شکریہ. آپ بھی محمد شعیب نام ہے ان کا. تو اب ان کا 27 جنوری 1966 اپنے حوالے سے 2024 کے حوالے سے. چلے میں آپ کا نا کوشچن تو نہیں ہے، دعاؤں کا بہت شکریہ، تعریف کا شکریہ، تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے. 6 آف کپس ہے. اوور آل یہ تھوڑا سا اسٹرگل کا سال ہے، مگر اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی آپ پہ رہے گی انشاءاللہ. نام فرزانہ کوثر، مدر کا نام کنیز بیگم، ڈیٹ آف برتھ 24/2/1984. میرج لائف کیسی رہے گی 2024 میں؟
ये क्वेश्चन है, माशाल्लाह जी। ये देखिए कार्ड, जरा गौर से देखिएगा कौन सा कार्ड निकला, नंबर 6 और आशिकान वाला कार्ड माशाल्लाह जबरदस्त, बेहतरीन है इंशाल्लाह। मेरी बेटी का नाम शीन से है, इसकी तारीख बताई 4 दिसंबर 1996 है, इसकी शादी कब होगी? 4 दिसंबर 1996, 1996। सितंबर के अराउंड जाके ना इंशाल्लाह कोई बेहतरी नजर आएगी आपको अल्लाह की रहमत से। अच्छा काम है डॉक्टर साहब आपका, दुआओं में ही बस याद रखा करें हमें, साजिद खान कह रहे हैं। इंशाल्लाह जनाब, इंशाल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम, खैर हैं डॉक्टर साहब, अल्लाह जज़ाए खैर अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। मेरे बेटे का नाम अब्दुल गफूर है, डेट ऑफ बर्थ है 14 मार्च 1994 है। मेरा बेटा बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है रेंटा कार कर्जा लेकर, बहुत कर्जा है, कामयाबी अता होगी या नहीं? इंशाल्लाह उल अजीज कोशिश करें कर्ज से बचें, मगर ये है कि अगर नागुज़ीर है कामयाबी अल्लाह ज़रूर देगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। राबिया तबस्सुम, मदर का नाम शहनाज बेगम, 31 मार्च 1988। क्या क्वेश्चन? 2024 के वाले से पूछा। चले मैं 2024 का बताने की कोशिश करता हूँ जी। इस साल में बहुत सारी नई चीज़ें आपके इल्म में आएंगी जो आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी इंशाल्लाह। नाम वहाज अली, मदर का नाम है रशीदा नसरीन अली, डेट ऑफ बर्थ है 8 मार्च 1982, पाइसिस हैं। क्वेश्चन डॉक्टर साहब जज़ाकल्लाह खैर, मेरी फीलिंग है कि अमेरिका का अब जवाल शुरू है, आपकी टाइमलाइन देंगे, पाकिस्तान वापस शिफ्ट होना चाहिए? मेरा ख्याल है प्लान कर लें, स्टार्ट कर लें, मतलब ठीक है हालात अब? नहीं, वापसी का प्लान करना शुरू कर लें। ठीक हो गया डॉक्टर साहब, बहुत सारे लोगों ने दुआएं दी हुई हैं आपको कमेंट्स में, बड़ी मेहरबानी है आप लोगों की, बहुत ज़्यादा दुआएं दी हुई हैं। यकीन करें इन्हीं के सहारे चल रही है ज़िंदगी। सही है। माई डॉटर नेम इज़ ईमान, डेट ऑफ बर्थ 6 दिसंबर 2000। व्हेन विल शी गेट मैरिड? अच्छा, ये सारे साजिटेरियस मैरिड पे ही आए हैं। फल भी है इसमें और मलिका ऑफ कॉइन्स है, इसका मतलब ये है कि 1 2 3, ये तकरीबन आप समझ लीजिए इस साल के एंड पे जाके 12वें महीने में कोई न्यूज़ बनेगी शादी के हवाले से इंशाल्लाह। बिल्कुल ज़बरदस्त, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। नाज़रीन, ये कमेंट सेक्शन का सिलसिला आप जारी रखना अगर चाहते हैं तो नाम, वालदा का नाम, डेट ऑफ बर्थ हमें कमेंट में लिखें, हम आपको यहाँ पर जवाब देंगे इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए जिसका नाम है डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर। चैनल अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें इसको, और यूँ ही सब्सक्राइब कर दें ताकि आप तक आने वाली वीडियो जो है बेल आइकन दबाएँ पहुँच जाए। जो करता है अल्लाह करता है, अल्लाह जो करता है वो बिल्कुल ठीक करता है। इसी के साथ अपने मेज़बान फलक शेख और डॉक्टर मोहम्मद अली साहब को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़ जी।